अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इमाम यूनीनी रहमहुल्लाह ने नुस्खा यूनीनिया तैयार करने के लिए जिन रिवायतों पर इत्माद किया उसमें 5वीं रिवायत है रिवायत अबी मुहम्मद अल असीली, रिवायत अबी मुहम्मद अल असीली। अल्लाह अकबर। अरब के अंदर इन नुस्खों के मुतखस्सिसीन मौजूद हैं। हमारे यहाँ तो नुस्खों का पता ही नहीं है। हमारे यहाँ तो इस फन से वो मोहब्बत नहीं है जो अरबों को मोहब्बत है। हम बहुत पीछे हैं, बाकी हम अजम हैं, बहुत पीछे लोग हैं। हम लोग हदीस के अंदर बहुत पीछे हैं। अल्लाह इधर भी वही जहन बन जाए, वही रुझान बन जाए जैसे अहले अरब के यहाँ इन चीज़ों का एहतमाम है। अभी 2 दिन पहले एक दुक्तूर मदीना मुनव्वरा के, उनसे मेरी बात हो रही थी, फजीलत शेख दुक्तूर अबू सुल्तान हाफिज़हुल्लाह। वो सही बुखारी के नुस्ख के बड़े माहिर हैं। तो मुझे कहते शेख मैं आम नहीं हूँ, मैं मुतलक तौर पर माहिर नहीं हूँ, मैं सिर्फ इमाम अबू मुहम्मद अल असीली के नुस्खा बुखारी का मैं मुतखस्सिस हूँ। नहीं समझ लगी? यानी वो कहते हैं शेख मेरा तखस्सुस सिर्फ रिवायत असीली पर है। उन्होंने मुझे कहा कि मैंने एक मुश्किल किताब भी 2-3 सफ़ों की लिखी है, रिवायत असीली के इम्तियाज़ात खुसूसियात दीगर नुस्खों में से इसको क्या अफजलियत हासिल है, किन वजूहात की बिना पर वगैरह वगैरह। अरबी में किताब लिखी है। मैंने कहा जी शेख वो मैं शेयर करूँगा, मुझे दें। कहते चलो मैं जल्दी ही मैं उसको आपको भेज रहा हूँ, फिर उसे आप शेयर कर देना, फिर हम इंशाल्लाह शेयर करेंगे। सुनो, इमाम यूनीनी के पास 5वीं रिवायत 5वां नुस्खा था रिवायत अबी मुहम्मद अल असीली। इनका नाम क्या था असीली साहब का? अबू मुहम्मद अल असीली, अबू मुहम्मद अल असीली। 392 हिजरी में फौत हुए। मेरे बेटो देखो जितने भी पढ़ रहे हैं सारे फौत हो गए हैं। अल्लाह अकबर। तो क्या मतलब हम नहीं फौत होना है? अब कोई काम कर जाए, तो मेहनत से कोई अल्लाह की रज़ा के लिए कोई काम कर जाए, ताकि जब हम दुनिया से छोड़ जाएंगे कोई जिक्र हमारा पड़ेगा तो कोई दुआ देगा, दुआ हमें तो दुआ दे देगा। इसके बारे में आता है मिन अवाइलिल्लज़ीना तनऊ बिज़ब्ति नस्सी किताबिल जामे व तहरीरिही व बयान मुश्किलातिही फ़क़द क़रअल किताब अला अबी ज़ैद अल मरवज़ी रावीही अनिल फ़िरबरी। असीली साहब ने सही बुखारी को अबू ज़ैद मरवज़ी से पढ़ा था, अबू ज़ैद मरवज़ी पर पढ़ा था। अबू ज़ैद मरवज़ी कौन है? ये फ़िरबरी से बयान करता है, फ़िरबरी से 2 दफ़ा बयान करता है। नहीं, इसने असीली साहब ने सही बुखारी को 2 बार अबू ज़ैद मरवज़ी पर पढ़ा था। कितनी बार? 2 बार। ये कौन है? अबू ज़ैद कौन है? रावी ही अनिल फ़िरबरी, ये फ़िरबरी से बयान करने वाला रावी है। इसी तरह असीली साहब ने सही बुखारी को अबू अहमद अल जुरजानी पर भी पढ़ा था। ये अबू अहमद जुरजानी कौन था? ये भी फ़िरबरी से बयान करता था। इन्होंने भी बड़ी मेहनत से नुस्खा तैयार किया, चीज़ों को हवाशी के अंदर भी लिखा। अल्लाह अकबर। ये नुस्खा असीली साहब का मदरसा ज़ियाइया उधर दिमश्क वगैरह में मौजूद था। अल्लाह अकबर। इस तरह के नुस्खे उर्दू में दीगर शहरों में भी मौजूद हैं। यूनीनी साहब के पास 6वां नुस्खा तो अबिल कासिम इब्न साकिर, हमारी महबूब शख्सियत इमाम इब्न साकिर दिमश्क, तरीके दिमश्क वाले।
طریقے اسی جلد والی کتاب نا یہ انہوں نے لکھی تھی، جس کا ہم نے خلاصہ تیار کیا الحمدللہ۔ اب اللہ کی رحمت سے میں ایک اپنے ہونہار اور فاضل بیٹے سے شاگرد سے لاہور میں رہتے ہیں، ان سے میں پوری طریقے دمشق سے علوم حدیث کی بحوث کو الگ مرتب میں کروا رہا ہوں۔ وہ میں نے دوران مطالعہ انڈر لائن کی تھی بات سے، ان کو ماشاءاللہ وہ رمضان میں سے پہلے میرے پاس آئے تھے، 15 جلدیں لے گئے، 6 سے 20 تک وہ کام ہو گیا الحمدللہ۔ اب اگلی بھی جلدی وہ ہم ان کو پہنچا دیں گے طریقے دمشق کی جلدیں۔ تو یعنی طریقے دمشق ایک بہت بڑا مرجع ہے علم حدیث کا، علم رجال کا، علم علل کا۔ یہ ساری منتشر بحوث وہ ہم نے کٹھی، یعنی جرح و تعدیل پر میں نے خود کتاب لکھی تھی تقریب طریقے دمشق، وہ 2 جلد ہم شائع کریں گے انشاءاللہ، اللہ ثانی فرمائے۔ تو باقی علوم حدیث کی بحوث وہ ہم الگ شائع کریں گے انشاءاللہ العزیز۔ سنو ابن ساکر کون تھے؟ ان کا نام علی بن حسین بن ہبات اللہ بن عبداللہ بن حسین الدمشقی ابو القاسم ثقۃ الدین الشافعی المعروف ابن ساکر، یہ بہت بڑے امام تھے۔ من ارکان الروایہ و اساتین درایا متفق علیہ، اتنے یہ بڑے تھے، یہ دمشق میں ہی پیدا ہوئے۔ اللہ اکبر۔ ان کی جو الجامع صحیح تھا نسخہ تھا، من اہم العلم التي حارس ابو القاسم على جميعها نسخا واسمان وضبطا فاتخذ لنفسه منه نسخة على مجرد به الطلبة النابهين۔ انہوں نے بھی ایک نسخہ اپنے لیے تیار کیا تھا، لکھا تھا۔ جب امام ابن ساکر نیشاپور میں آئے تھے، وہاں بیٹھ کر یہ صحیح بخاری اپنے استاد امام ابو عبداللہ محمد بن فضل الفراوی سے سنی تھی 2 سالوں میں۔ کتنے سالوں میں؟ 2 سالوں میں سنی تھی اپنے استاد سے نیشاپور میں بیٹھ کر، 529 اور 530 میں کے درمیان، پوری 1.5-2 سال ہو گیا نا۔ یہ جو امام تھے ابو عبداللہ محمد بن فضل الفراوی یہ 2 سندوں سے صحیح بخاری بیان کرتے تھے۔ ایک روایت ہے امام ابو عبداللہ الخبازی سے، یہ خبازی بیان کرتے ہیں ابو سہل الحفصی سے، وہ بیان کرتے ہیں کشمیہنی سے، وہ امام بخاری سے، کشمیہنی فربری سے، وہ امام بخاری سے۔ اور ابو عبداللہ محمد بن فضل الفراوی دوسری روایت بیان کرتے ہیں صحیح بخاری کی ابو عثمان سعید العیار سے، وہ ابو علی الشبوی سے، وہ فربری سے، وہ امام بخاری سے۔ اسی طرح یعنی یہ جو امام ابن قاسم ابن ساکر ہیں، انہوں نے صحیح بخاری کا شروع والا کچھ حصہ اپنے استاد ہبت اللہ بن سہل البستامی السیدی سے سنا تھا۔ وہ اپنے استاد حسن بن احمد السمرقندی سے بیان کرتے ہیں، وہ امام ابو عبداللہ الخبازی سے، وہ کشمیہنی سے، وہ فربری سے، وہ بخاری سے۔ اللہ اکبر۔ امام ابن ساکر نے چونکہ کئی ملکوں کا سفر کیا تھا، ان کو دوسرے ملکوں سے بھی کوئی نسخے صحیح بخاری کے ملے، ان کو بھی لے آئے۔ اب ابن ساکر رحمہ اللہ کے نا یہ سارے مفصل الفاظ لکھے ہیں، یہ کل 6 نسخے ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ اور بھی نسخے ہیں جو ابن امام یونینی صاحب کے پاس تھے، ان کے پاس تھے، تو ان میں سے النسخ الفرعیہ المساعدہ، مجموعۃ النسخ الشامیہ، مجموعۃ النسخ المصریہ، نسخۃ ابی صادق، آگے تفصیل ہے۔ یعنی یہ اہم 6 نسخے تھے یونینی صاحب کے پاس، جن کو اکٹھا کر دیا، فروق کو نیچے لکھ دیا رموز کے ساتھ۔ اس کے علاوہ اور بھی مختلف ان کے پاس چیزیں تھیں۔
اللہ تعالیٰ ان تمام محدثین کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، روز قیامت محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ ان کو عطا فرمائے، صحابہ کا، خدام حدیث کا ساتھ عطا فرمائے۔ اللہ ہم سے بھی اپنے پیارے پیغمبر کی مبارک حدیث کی خدمت کی ہمیں توفیق دے، اللہ ہم سے قرآن کی خدمت کا کام لے لے، حدیث کی خدمت کا کام لے لے۔ مر جانا ہے، پھر جلدی ہم قبروں میں ہوں گے، اگر کوئی چھوٹا موٹا کام اللہ ہم سے لے لے گا، اللہ اپنی توفیق ہمیں دے دے، ہمارے لیے فن کو اللہ آسان کر دے تو ہمیں بھی دعا دی جائے۔ بارک اللہ فیکم۔